قرآن کیا کہتا ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. یہ کردار بیان ہو رہا ہے. اللہ فرماتے کردار ایسا ہو جن کی راتیں چوہے ارتعاش میں نہ گزرے, جن کی راتیں فیس بک پہ بےہودہ فلمیں دیکھنے میں نہ گزرے, جن کی راتیں واٹس ایپ پہ بےہودہ گفتگو میں نہ گزرے, جن کی راتیں دوسرے کی عزتوں کو تار تار کرنے میں نہ گزرے. اللہ فرماتے یبیتون لربہم سجدا وقیاما. کردار ایسا ہو کہ رات مصلی رسول پہ گزر جائے, رات ساری عبادت میں گزر جائے, رات ساری عبادت میں گزر جائے. سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس شخص نے عشاء کی نماز پڑھ لی باجماعت پھر سو گیا, کوئی لو لاب کام نہیں کیا, صبح اٹھ کر پھر فجر کی نماز پڑھ لی باجماعت نماز فجر کی پڑھ لی, اس کی ساری رات لکھی جاتی ہے کہ یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اس کا یہ کردار لکھا جاتا ہے, اس کا یہ کردار ہے لکھا جاتا ہے کہ اسی ساری رات عبادت والی ہے. علامہ اقبال نے کیا کہا تھا نا کہ راتیں ایسی نہ ہونا, اے طائر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی, اے طائر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. عطار ہو رومی ہو راضی ہو کہ غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی. فرمایا یہ راضی رومی غزالی ویسے نہیں بنے, یہ راتوں کو اٹھا کرتے تھے. من طلب الاولا سہر اللیالی, جو بلندیاں چاہتا ہے جو بلند مرتبوں پہ فائز ہونا چاہتا ہے وہ راتوں کو جاگا کرتا ہے اللہ کے حضور. تو کیا خیال ہے راتیں ایسی ہوں گی نا کردار والی, جس میں مصلی ہوگا, جس میں قرآن ہوگا, جس میں تہجد ہوں گے, جس میں نوافل ہوں گے. اللہ اکبر. بس آخری بات سناتا ہوں, بات ختم کرتا ہوں. شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی سب کہہ دو رحمت اللہ تعالی علیہ, ان کو کہنے لگا ملک سنجر اس کا نام تھا, کہنے لگا شاہ جی شیخ عبد القادر جیلانی پیران پیر ایسا کریں نیم روز کی بادشاہی لے لیں, نیم روز کی بادشاہی مجھ سے لے لیں. فرمایا زانگا کے خبر یافتم از ملک نیم روز, زانگا کی خبر یافتم از ملک نیم روز, من ملک نیم روز یک جو نمے خورم. شیخ عبد القادر جیلانی فرمانے لگے تو مجھے نیم روز کی بادشاہی دے رہا ہے, میرا جواب سن, تیرے اس نیم روز کی بادشاہی تیری اس کائنات کی بادشاہی سے میری دارات کی وہ دو رتیں اتنی بلند ہیں کہ میں اس تیری نیم روز کی بادشاہی کو جو کے دانے کے برابر بھی اس کی حیثیت کو نہیں سمجھتا. میرے سامنے تو راتوں کا اٹھنا بہت بڑا ہے. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, جن کی راتیں سجدہ اور قیام میں گزرتی ہیں, جن کی راتیں کس میں گزرتی ہیں؟